حضرت سید علی میرا داتار رحمت اللہ علیہ کی سلامی شروع ہو رہی ہے، لہذا تمام سوالی اور خادم احترامن کھڑے ہو جائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم، صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم۔ دست بستا ہو حاضر دربار، دست بستا ہو حاضر دربار، زیب مسند ہے سامنے سرکار، بھیج کر آپ پر درود و سلام، لے مراد اپنی اپنی خاص و عام، ورد سید علی ہو صبح شام، ہے وہ دانا جو سمجھے اپنا امام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جلوے ظہور حق کے میرا سید علی ہیں، پھر دو ولیوں کے یہ ولی ہیں، اولاد سے علی کے گل روشن ہوئے جہاں میں، سب گل کی یہ کلی ہیں، درگاہ پہ جو مقصد مراد
جنت پاری صدا محبوب ہے خدا کے سچے سید علی ہیں آصف جن بلا کو ایک پل مرضی کے یہ شفیع ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم روشنی شام درگاہ عالی بحق محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سلامتی خادمان و سوالیوں کی سلام یا